الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على افضلهم وخاتم النبيين محمد الامين وعلى اله واصحابه اجمعين اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تعالى كما ورد في سورة المؤمن يا قوم انما هذه الحياة الدنيا متاع وان الاخرة هي دار القرار من عمل سيئة فلا يجزى إلا مثلها ومن عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة يرزقون فيها بغير حساب رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ گزشتہ نشست میں ہم نے دنیا کی زندگی کی حقیقت بمقابلہ آخرت اس موضوع پر گفتگو کا آغاز کیا تھا اور ہم قرآن مجید اور احادیث مبارکہ کی روشنی میں اس نتیجے پر پہنچے تھے کہ قابل ترجیح آخرت ہے، دنیا عارضی ہے، دنیا کی لذتیں، دنیا کی راحتیں یہ سب کی سب عارضی ہیں، ختم ہو جانے والی ہیں، اور اس کے مقابلے میں آخرت ہمیشہ ہمیش کے لیے باقی رہنے والی ہیں۔ آج آپ کے سامنے آغاز میں سورۃ المومن کی آیات 39 اور 40 کی تلاوت کی گئی، اور اس میں مومن آل فرعون اپنی قوم کو یہی پیغام دے رہا ہے۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ یا قوم، اے میری قوم کے لوگوں، انما ھذہ الحیاۃ الدنیا متاع، بے شک یہ دنیا کی زندگی تو چند روزہ فائدہ اٹھانے کی چیز ہے، برتنے کی چیز ہے۔ وَإِنَّ الْآخِرَةَ هِيَ دَارُ الْقَرَارِ، اور یہ کہ بے شک آخرت ہے، وہی ہے جو ہمیشہ رہنے کا گھر ہے، ہمیشہ کے لیے قرار گاہ۔ من عمل سیئتن، جس کسی نے بھی برائی کمائی، جس نے برا کام کیا، جو کوئی برا کام کرے گا، فلا یجزا الا مثلہا، تو اس کو تو نہیں بدلہ دیا جائے گا مگر اس برائی کی طرح ہے۔ ومن عمل صالحا، اور جس نے نیک عمل کیا، من ذکر او انثا، خواہ وہ مرد ہو یا عورت۔ یہاں یہ بات قابل توجہ ہے کہ اللہ کے بندے اور بندیاں ہونے کے ناطے مرد اور عورت دونوں برابر ہیں، دونوں کے لیے اللہ تعالیٰ کے ہاں اجر کے خزانے رکھے ہوئے ہیں۔ تو فرمایا ومن عمل صالحا من ذکر او انثا، جو کوئی بھی نیک عمل کرے گا خواہ وہ مرد ہو یا عورت، وہو مؤمن، ہو وہ صاحب ایمان، فاولائک یدخلون الجنہ، تو یہی وہ لوگ ہیں جنت میں داخل ہوں گے، یرزقون فیہا بغیر حساب، اور وہاں وہ رزق دیے جائیں گے بغیر حساب کتاب کے۔ دنیا میں کتنا بھی زیادہ کسی کو مل جائے وہ بغیر حساب کتاب کے نہیں ہوتا ہے، بہرحال کسی حساب کتاب میں آنے والا ہے۔ اس کے مقابلے میں جو جنت کا اور آخرت کا رزق ہے وہ ہے جس کے لیے اللہ نے فرمایا کہ وہ بغیر حساب کتاب کے اتنا جو ہے وہ دیا جائے گا کہ کوئی اس کو اندازہ بھی نہیں کر سکتا ہے۔ دنیا جس کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ الدنیا سجن المؤمنی و جنت الکافر، بخاری اور مسلم دونوں کی متفق علیہ روایت ہے کہ یہ دنیا مومن کے لیے غیر خانہ ہے اور کافر کے لیے جنت ہے۔ یہ ہے حیثیت دنیا کی جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ارشاد گرامی متعین کی۔ جس شخص کو ہر وقت یہ فکر لگی رہی کہ مجھے اپنے ہر ہر عمل کا جواب دینا ہے، اسے اس جواب دہی کے وقت سے پہلے چین اور اطمینان کا ملنا بہت مشکل ہے۔ ہاں جسے فکر ہی نہ ہو، جو آزاد اور بے فکر ہے، چنانچہ وہ اس کے لیے یہ دنیا جو ہے جنت ہے۔ چنانچہ مومن اپنے اعمال کے حساب اور ان کی جواب دہی کے لیے فکر مند رہتا ہے اور ہر کام کو شریعت کی مقرر کردہ حدود میں رہ کر کرنے کے لیے اپنے آپ کو پابند پاتا ہے۔ تو ان پابندیوں کی وجہ سے دنیا اس کے لیے ایک قید خانے کی حیثیت رکھتی ہے جہاں وہ قیدی کی طرح پابند ہے، اور کافر کو چونکہ آخرت کی کوئی فکر نہیں ہے، وہ آزادانہ زندگی بسر کرتا ہے اور دنیا میں رہتے ہوئے ایسے ہی بے فکر رہتا ہے جیسے ایک جنتی جنت میں پہنچ کر مطمئن اور بے فکر ہو جائے گا۔ تو اس کا حاصل یہ ہوا کہ مومن کو جو فکر و پریشانی ہے وہ صرف دنیا میں ہے، اس کے بعد اس کے لیے سکون ہی سکون ہے، اور کافر کے لیے جو عیش و عشرت ہے وہ بس دنیا کی حد تک ہے، اس کے بعد وہ اپنے کفر کی پاداش میں ہولناک عذاب سے دوچار ہوگا۔ اسی لیے یہ دنیا کافر کے لیے جنت اور مومن کے لیے قید خانہ ہے، اور اس دنیا کی حقیقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک ارشاد گرامی کے مطابق مچھر کے پر کے برابر بھی نہیں ہے۔ اگر ایسا ہوتا تو اللہ تعالیٰ کسی کافر کو ایک گھونٹ بھی پانی کا عطا نہ کرتا، لیکن اس کے برعکس سورہ زخرف میں اللہ تعالیٰ نے بتایا ہے
کہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک اس دنیا کی حقیقت اور وقت کیا ہے, اور اللہ تو اپنے کافروں کو بھی جو ہے وہ کیا کچھ دینے کے لیے اس دنیا میں جو ہے وہ تیار ہے. سورہ زخرف کی آیات 31-36 میں یہ تذکرہ آتا ہے. وہاں ان کا ایک اعتراض پہلے نقل ہوا, وَقَالُوا لَوْلَا نُزِّلَ هَذَا الْقُرْآنُ عَلَىٰ رَجُلٍ مِّنَ الْقَرْيَتَيْنِ عَظِيمٍ. انہوں نے کہا کہ یہ قرآن کیوں نازل نہیں ہوا ان دونوں بستیوں میں سے, کسی بڑے آدمی پر کیوں نازل نہیں کیا گیا, یعنی یہ جو بستیاں ہیں مکہ اور طائف کی بستیاں, ان کے کسی بڑے سردار پر یہ قرآن نازل کی نہیں. اللہ تعالیٰ کو کیا ایک در یتیم صلی اللہ علیہ وسلم جن کے والد پیدائش سے پہلے انتقال فرما گئے, اور جن کی والدہ محترمہ بھی بچپن میں ہی جو ہے انتقال فرما گئی, جن کے دادا بھی انتقال کر گئے, کیا وہ یتیم ہی جو ہے اللہ کو اپنے اس قرآن کے نازل کرنے کے لیے ملا تھا؟ اللہ کا جواب ہے, اہم یقسمون رحمت ربک, کیا وہ اپنے پروردگار کی رحمت کو وہ تقسیم کرنے والے ہیں, وہ بانٹنے والے ہیں؟ ہم نے ہی تقسیم کر رکھی ہے ان کے درمیان ان کی دنیا کی زندگی کی معیشت بھی. وَرَفَعْنَا بَعْضَهُمْ فَوْقَ بَعْضٍ دَرَجَاتٍ, اور ہم نے ان میں سے بعض کے درجے بعض پر بلند کیے ہیں. کیوں بلند کیے؟ یہ اس کی ایک غرض و غایت آزمائش اور امتحان بھی بتائی گئی سورۃ الانعام کی آخری آیت میں, کہ هُوَ الَّذِي جَعَلَكُمْ خَلَائِفَ فِي الْأَرْضِ, وہی اللہ جس نے تمہیں زمین کے اندر خلیفہ بنایا. وَرَفَعَ بَعْضَكُمْ فَوْقَ بَعْضٍ دَرَجَاتٍ, اور تم میں سے بعض کے درجے بعض پر بلند فرمائے, لِيَبْلُوَكُمْ فِيمَا آتَاكُمْ, تاکہ وہ تمہارا امتحان لے, تمہیں پرکھے آزمائے اس میں جو کچھ کہ اس نے تمہیں عطا فرمایا ہے. یہاں یہ جو درجوں کے فرق کی ایک اور وجہ بتائی گئی کہ یہ کاروبار دنیا چل سکے, فرمایا کہ وَرَفَعْنَا بَعْضَهُمْ فَوْقَ بَعْضٍ دَرَجَاتٍ, ہم نے ان میں سے بعض کے درجے بعض پر بلند فرمائے, لِيَتَّخِذَ بَعْضُهُمْ بَعْضًا سُخْرِيًّا, تاکہ وہ ایک دوسرے سے خدمت لے سکیں. یعنی اگر سارے کے سارے لوگ برابر ہوتے تو پھر تو یہی معاملہ ہوتا کہ میں بھی رانی تو بھی رانی, کون بھرے گا پانی. یہاں اللہ نے یہ جو درجوں کا فرق رکھا ہے تاکہ یہ کاروبار دنیا چل سکے, ایک دوسرے سے کام نکال سکے, ایک دوسرے کے اوپر انحصار ہے, ڈیپینڈنسی ہے, ایک کی ضرورت دوسرے سے پوری ہو رہی ہے. تو اس طرح سے درجوں کے فرق کی ایک غرض و غایت یہ بھی ہے. لیکن اس کے بعد فرمایا کہ ورحمت ربک خیر مما یجمعون, تیرے پروردگار کی رحمت ان سب چیزوں سے بہتر ہے جو لوگ جمع کرتے ہیں. اب یہاں غور فرمائیے کہ یہ رحمت ربک خیر مما یجمعون جو ہے, اس کا تعلق ہے اصل میں سورہ یونس کی آیت نمبر 58 سے, جس سے پہلے آیت نمبر 57 میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یا ایھا الناس قد جاءتکم موعظۃ من ربکم, تمہارے پاس تمہارے پروردگار کی طرف سے دلوں میں اتر جانے والا واعظ اور نصیحت آ چکی ہے. وشفاء لما فی الصدور, اور وہ جو سینوں کے روگوں کے لیے امراض کے لیے شفا ہے. وہدم و رحمت للمؤمنین, اور جو ہدایت اور رحمت ہے حقیقی ایمان والوں کے لیے. ورحمت ربک خیر مما یجمعون, اور تیرے پروردگار کی رحمت ان سب چیزوں سے بہتر ہے جو لوگ جمع کرتے ہیں. تو وہاں پر قرآن مجید کو کہا گیا کہ وہ ہے جو اللہ تعالیٰ کے فضل اور اس کی رحمت کا مظہر ہے, اور وہ ہے جو ان سب چیزوں سے بہتر ہے جو لوگ جمع کرتے ہیں. یہاں فرمایا ورحمت ربک خیر مما یجمعون, تیرے پروردگار کی رحمت ان سب چیزوں سے بہتر ہے جو لوگ جمع کرتے ہیں. تو یہ بات, یہ دنیا کی معیشت, یہ دنیا کا روپیہ پیسہ, یہ تو صرف آزمائش کے لیے ہے. اصل چیز جو سب سے بڑی دولت جو جمع کرنے کی ہے, جس کے بارے میں ان کا اعتراض بھی تھا کہ وہ ایک در یتیم کو ہی کیوں عطا کی گئی, تو اس کا جواب یہ دیا گیا ہے کہ تیرے پروردگار کی رحمت, اس کے لیے فیصلہ بھی اللہ ہی کا ہے کہ وہ کس کو اس سے نوازنا ہے. اور رہا سوال یہ کہ دنیا کا ساز و سامان, اس کے حوالے سے فرمایا وَلَوْلَا يَكُونَ النَّاسُ أُمَّةً وَاحِدَةً, اگر یہ نہ ہوتا کہ سارے کے سارے لوگ ایک ہی طریقے پر جمع ہو جائیں گے, تو فرمایا اللہ جعلنا لمن یکفر بالرحمن, تو ہم بنا دیتے اس شخص کے لیے جو رحمان کا انکار کرنے والا ہے, لبیوتہم سقف من فضہ, ان ایسے لوگوں کے گھروں کی چھتیں ہم چاندی کی بنا دیتے, ومعارج علیہا, اور وہ سیڑھیاں جن کے اوپر وہ چڑھتے ہیں, علیہا یزہرون, جن کے اوپر وہ چڑھتے ہیں وہ بھی چاندی کی بنا دیتے, ولبیوتہم ابوابا وسررا, اور ان کے گھروں کے دروازے اور وہ تختی, علیہا یتکعون, جن کے اوپر وہ تکیہ لگا کر بیٹھتے ہیں یہ بھی ہم چاندی کی بنا دیتے, وزخرفا, چاندی کی ہی نہیں سونے کے بھی بنا دیتے, وَإِن كُلُّ ذَلِكَ لَمَّا مَتَاعُ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا,
اس لیے کہ یہ سب کچھ نہیں ہے سوائے دنیا کی زندگی کے برتنے کے سامان کے. والآخرت عند ربک للمتقین, اور آخرت تو تیرے پروردگار کے ہاں متقین کے لیے ہے. وَمَن يَعْشُ عَن ذِكْرِ الرحمن, اور جو رحمان کے ذکر یعنی سب سے بڑی دولت رحمان کی سب سے بڑی رحمت قرآن سے آنکھ بند کر لے, نُقَيِّضْ لَهُ شَيْطَانًا, اس پر تو ہم ایک شیطان مسلط کر دیتے ہیں اور وہی اس کا ساتھی ہوتا ہے. ناظرین کرام, ان آیات کی کچھ مزید وضاحت وقفے کے بعد آئے گی, آپ ہمارے ساتھ رہیے گا. بسم اللہ اولہ و آخرہ. ناظرین کرام, پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید. وقفے سے پہلے سورہ زخرف کی آیات 31 تا 36 آپ کے سامنے ان کا ایک مفہوم اور ترجمہ پیش کیا گیا, اور اس میں یہ بات واضح ہو کر سامنے آئی کہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک سب سے بڑی اللہ کی رحمت, سب سے بڑی دولت جو لوگ جمع کر رہے ہیں وہ ہے اللہ کا یہ کلام, اس سے اونچی کوئی دولت چیز نہیں ہے. اور رہا سوال یہ دنیا اور اس کا ساز و سامان, اس کے حوالے سے اللہ تعالیٰ نے بہت ہی واضح الفاظ میں فرما دیا کہ یہ اس کی اللہ کے ہاں کوئی حقیقت اور وقت نہیں ہے. اور اگر ایسا نہ ہوتا کہ سارے کے سارے لوگ جو ہے کفر و شرک پر ہی اکٹھے ہو جاتے, تو فرمایا کہ جو رحمان کا انکار کرنے والا ہے, رحمان ایسے لوگوں کے لیے ان کے گھروں کی چھتیں چاندی کی بنا دیتے. آج تو چھتیں زیادہ سے زیادہ سٹیل کی بنائی جا رہی ہیں, لیکن اللہ یہ فرما رہا ہے کہ جو اللہ کا کفر کرنے والے ہیں اللہ ان کے گھروں کی چھتیں چاندی کی بنا دیتا, ان کی سیڑھیاں چاندی کی بنا دیتا, ان کے گھروں کے دروازے, ہم تو صرف اس کے اوپر وہ گولڈ پلیٹنگ کرتے ہیں, اللہ فرما رہا کہ وہ پورے کے پورے دروازے جو ہیں وہ بھی جو ہے چاندی کے اور سونے کے بھی بنا دیتے, اور وہ جو تخت یا بستر جن کے اوپر وہ تکیے لگا کر بیٹھتے ہیں وہ بھی اللہ تعالیٰ جو ہے سونے اور چاندی کے بنا دیتے. اس لیے کہ ان کل ذالک لما متاع الحیات الدنیا, یہ سب کچھ نہیں ہے سوائے دنیا کی زندگی کے برتنے کے سامان کے. والآخرۃ عند ربک للمتقین, اور تیرے پروردگار کے ہاں آخرت تو صرف تقوی اختیار کرنے والے, پھونک پھونک کر قدم رکھنے والے, زندگی کی اس پرخار شاہراہ سے میں بچ بچ کر چلنے والوں کے لیے ہے. اور اس میں یہ بہت واضح طور پر بتا دیا کہ اس سفر میں, اس تقوی کے سفر میں کامیابی کے لیے ناگزیر ہے کہ اللہ کے کلام کے ساتھ ایک زندہ وابستگی اختیار کی جائے. اس لیے کہ جو رحمان کے ذکر سے, رحمان کے کلام سے آنکھ بند کر لیتا ہے, اللہ فرماتے ہیں کہ اس پر تو ہم خود ایک شیطان مسلط کر دیتے ہیں, وہی پھر ان کا ساتھی ہوتا ہے, اور وہ جو ہے وہ ان کو ظاہر سی بات ہے کہ پھر وسوسہ انگیزی کرتا رہتا ہے. تو یہ بات اس سے بالکل واضح ہو کر سامنے آ گئی کہ یہ دنیا کی زندگی کی حقیقت اللہ کے نزدیک ایک مچھر کے پر کے برابر بھی نہیں ہے. مسلم شریف کی ایک روایت جس میں حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک کان کٹے ہوئے مرے ہوئے بکری کے بچے کے پر گزر ہوا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سے کون شخص ہے جو پسند کرتا ہے کہ اس مردہ بچے کو ایک درم کے بدلے خرید لے. لوگوں نے عرض کیا کہ درم تو بڑی چیز ہے, ہم تو اس کو پسند نہیں کرتے کہ وہ کسی ادنا چیز کے بدلے میں بھی لے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قسم ہے اللہ کی, دنیا اللہ تعالیٰ کے نزدیک اس سے بھی زیادہ ذلیل ہے جس قدر تمہارے نزدیک یہ بکری کا کان کٹا ہوا مردہ بچہ ہے. اس حوالے سے اللہ پاک نے سورہ حدید کے اندر اس دنیا کی زندگی کی حقیقت کو بہت ہی جامع الفاظ میں کھولا ہے, اور اس میں ایک طرح سے یوں سمجھ لیجئے کہ ہماری زندگی کے مختلف ادوار جو ہیں ان کو بھی سمو لیا گیا ہے. آیت نمبر 20 میں ارشاد فرمایا, اعلموا انما الحیاۃ الدنیا, خوب اچھی طرح سے جان لو کہ یہ دنیا کی زندگی تو لعب کھیل ہے, و لہو اور تماشا ہے, و زینت اور زیب و زیبائش اور زینت ہے, و تفاخر بینکم اور آپس میں فخر و مباحات میں آگے نکلنا ہے, و تکاثر فی الاموال والاولاد اور مال اور اولاد کی کثرت, اس کی جو ہے طلب, اس کی خواہش زیادہ سے زیادہ کرنا ہے. فرمایا کہ کمثل غیث اعجب الکفار, اس کی مثال ایسی ہے جیسے بارش اور جو کہ جو ہے کسانوں کو کھیتی بڑی بھلی لگتی ہے. ثم یہیج, ظاہر سی بات ہے کہ جب بارش برستی ہے, کھیتی اپجتی ہے, کسان کو وہ بہت اچھی لگتی ہے. ثم یہیج, پھر وہ خوب زور پر آتی ہے. فتراہ مسفرہ, پھر تو وہ دیکھتا ہے کہ وہ زرد پڑ جاتی ہے. ثم یکون حطامہ,
اور پھر وہ چورا چورا ہو جاتی ہے. وَفِي الْآخِرَةِ عَذَابٌ شَدِيدٌ وَمَغْفِرَةٌ مِّنَ اللَّهِ وَرِضْوَانٌ, اور آخرت میں یا تو بڑا کڑا عذاب ہے یا مغفرت ہے اللہ کی اور اس کی رضا مندی ہے. وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ, اور دنیا کی زندگی سوائے دھوکے کے سامان کے اور کچھ نہیں ہے. تو یہاں پر اللہ تعالیٰ نے دنیا کی زندگی کی پانچ سٹیجز کا تذکرہ کیا ہے, جس کو سمجھنے کے لیے ہم اپنی جو بھی حیات دنیا ہے اس کے پانچ مراحل سے اس کو تعبیر کر سکتے ہیں. حیات انسانی کے پانچ ادوار کا تذکرہ یہاں پر ہے. سب سے پہلے آیا کہ فرمایا اعلموا ان الحیات الدنیا لعب, اور یہ سمجھ لیجئے کہ انسان کی پیدائش سے لے کر اس کی پانچ چھ سال تک کی عمر جس میں بچے کی واحد مشغولیت کھیل ہے, لیکن یہ کھیل بڑے معصومانہ قسم کے, اور اپنے انہی کھیل کود میں وہ بچہ مگن رہتا ہے. اس کے بعد پھر اس کی زندگی کی اگلی سٹیج, اگلے مرحلے کا تذکرہ ہے واللہو لذت آمیز تماشا, یہ ہے جو کہ پانچ چھ سال کی عمر سے لے کر بارہ تیرہ سال کی عمر جو ٹین ایج ہے اس تک پہنچنے کی, اور اس میں کھیل ہے تماشا ہے, لیکن اب اس میں ایک تخریب کاری کا عنصر بھی ہے, ایک تلذذ اور لذت بھی ہے, اور اس میں عجیب و غریب وہ اس میں اندر ایک تخریب کاری کا پہلو بھی جو ہے وہ آ جاتا ہے. پھر اس سے آگے بڑھ کر اگلی سٹیج بتائی گئی کہ وہ زینت, اس کے بعد زیب و زیبائش اور زینت ہے. یہ وہ تیرہ سال سے لے کر پچیس چھبیس سال جب تک انسان عملی زندگی میں قدم نہیں رکھتا ہے, اور اس میں انسان کی واحد ترجیح یہ ہے زیب و زیبائش اور زینت, لباس کی تراش خراش, وضع قطع, میچنگ, فیشن, آتے جاتے آئینہ دیکھنا کہ میں کیسا لگتا ہوں, بالوں کے سٹائل, اور ان ساری چیزوں کے اندر اس دور میں انسان کی سب سے بڑی ترجیح یہی ہے کہ اس کی زیب و زیبائش اور زینت اس میں آگے نکلنا. اور اس کے بعد فرمایا و تفاخرم بینکم, آپس میں ایک دوسرے پر فخر و مباحات میں بازی لے جانا. یہ ہے کہ جب انسان عملی زندگی میں قدم رکھتا ہے اس سے لے کر اور کوئی تقریباً چالیس سال کی عمر تک اس کی واحد ترجیح یہ ہوتی ہے کہ وہ اپنے پروفیشن میں, اپنے کیریئر میں سب سے آگے نکل جائے, کاروبار سب سے بڑا ہو, گھر بڑا ہونا چاہیے, گاڑی ہر سال اس کا ماڈل اور نئے سے نئی اور قیمتی سے قیمتی, یعنی جو بھی اس کے لیے زیب و زیبائش کے اور تفاخر کے اور آپس میں ایک دوسرے پر فخر و مباحات کے جتلانے کے جتنے بھی ذرائع ہو سکتے ہیں ان میں آگے نکلنے کی کوشش. اور اس مرحلے کی ایک خاص بات یہ ہے, اس وقت انسان یہ کہتا ہے کہ پیسہ جتنا مرضی چلا جائے لیکن مونچھ نیچی نہیں ہونی چاہیے. اس کے بعد پھر آخری مرحلہ آ جاتا ہے اور وہ ہے وَتَكَاثُرُم بِالْأَمْبَالِ وَالْأَوْلَادِ, یہ مال اور اولاد کی کثرت اس میں مقابلہ. یہ سمجھ لیجئے کہ اب چالیس سال کے بعد جب عمر ڈھلنی شروع ہوئی اس وقت سے لے کر اور آخری سانس تک انسان کی اکثر و بیشتر انسانوں کی کوشش جو ہے وہ یہی ہے کہ وہ زیادہ سے زیادہ مال و دولت سمیٹ لیں, اولاد اگر زندگی میں پہلے تو ان کو زیادہ سے زیادہ اچھی سے اچھی تعلیم, اچھے سے اچھا ان کو فیوچر کے لیے سیٹ کرنا, اور اگر ان کے لیے ہو گیا تو آگے ان کی اولاد کے لیے بھی زیادہ سے زیادہ جمع کر جاؤں, جس کو قرآن مجید سورہ تکاثر میں کہتا ہے کہ الحاکم التکاثر, تمہیں کثرت کی حوث نے غافل کیے رکھا. تو یہ معاملہ جو ہے یہاں پر یہ پانچویں سٹیج, جبکہ اس کے بعد حتی زرتم المقابر, یہاں تک کہ تم نے قبروں کی زیارت کر لی. تو یہ پانچ سٹیجز کے اندر جو زندگی گزاری جا رہی ہے اس کو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اس کی مثال تو اس بارش کی سی ہے جو کسان کو بھلی لگتی ہے کیونکہ اس کے نتیجے میں اس کی کھیچڑی جو ہے خوب ابھرتی ہے, لیکن وہی کھیتی پھر تم دیکھتے ہو کہ زرد پڑ جاتی ہے. انسان کا معاملہ بھی یہی ہے, بھرپور جوانی, اس کے بعد اس کے اب جو ہے بال سفید ہونا شروع ہوئے, اعضاء پر راشا تاری ہونا شروع ہوا, اور پھر چورا چورا ہو کر کھیتی تو ختم ہو جاتی ہے, لیکن انسان کا المیہ یہ ہے کہ وہ مر کر بھی ختم نہیں ہوتا ہے, بلکہ اب تو گھبرا کے یہ کہتے ہیں کہ مر جائیں گے, اور مر کے بھی چین نہ پایا تو کدھر جائیں گے والا معاملہ یہ ہے کہ اصل زندگی تو اس کے بعد شروع ہو رہی ہے. وَفِي الْآخِرَةِ عَذَابٌ شَدِيدٌ وَمَغْفِرَةٌ مِّنَ اللَّهِ وَرِضْوَانٌ, آخرت میں پھر بڑا کڑا عذاب ہے, یہ اللہ کی طرف سے مغفرت اور اس کی رضامندی ہے. اس حوالے سے جو آخرت کی اکاؤنٹبلٹی ہے, جو محاسبہ ہے, جو وہاں کی جواب دہی ہے, اس کے حوالے سے جو ہمارے اسلاف تھے, صحابہ کرام تھے, وہ تو ہر وقت لرزاں و ترسا رہتے تھے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ قول ہے کہ انسان جب تو اس دنیا میں آتا ہے تو رو رہا ہوتا ہے, تیرے گھر والے خوش ہو رہے ہوتے ہیں,
تجھے چاہیے کہ ایسی زندگی گزار کر جائے کہ تو جب اس دنیا سے جانے لگے, جبکہ تیرے گھر والے رو رہے ہوں گے, اس وقت تو مسکراتا ہوا اس دنیا سے جا سکے. تو اس حوالے سے اب کرنا کیا ہے؟ قرآن نے یہ پیغام بھی دیا کہ سابقو الی مغفرۃ من ربکم. یہ جو دھوکے کا سامان ان پانچ سٹیجز میں اگر زندگی گزاری تو سب سے بڑا دھوکے کا سامان ہے. اس کی بجائے کوشش یہ کرو کہ سابقو الی مغفرۃ من ربکم, اپنے پروردگار کی مغفرت کے حصول کے لیے کوشش کرو, آگے نکلو. وجنت, اور اس جنت کے حصول کے لیے, ارضھا کعرض السماء والارض, جس کی وسعت آسمان اور زمین کی طرح ہے. اعدت للذین آمنوا باللہ ورسلہ, جو تیار کی گئی ان لوگوں کے لیے جو ایمان لائے اللہ پر اور اس کے رسولوں پر. ذالک فضل اللہ یؤتیہ من یشاء, یہ اللہ کا فضل ہے, وہ عطا فرماتا ہے جسے چاہتا ہے. واللہ ذو الفضل العظیم, اور اللہ بہت بڑے فضل والا ہے. گویا کہ یہ دنیا ہمیں آخرت کی تیاری کے لیے ملی ہے, اس کو غفلت میں نہیں گزارنا ہے, بلکہ زیادہ سے زیادہ کوشش, مقابلے کا میدان درست کرو. ابھی تک مقابلہ گھروں میں, گاڑیوں میں, کپڑوں کی فیشن میں, ان میں جاری ہے, اس کی بجائے اس کا میدان درست کرو. فَاسْتَبِقُوا الْخَيْرَاتِ, نیکیوں اور بھلائیوں میں سبقت اختیار کرو, تاکہ اللہ کی اس جنت کے امیدوار بن سکو جو اللہ تعالیٰ نے اہل ایمان کے لیے سجا رکھی ہے. اللہ تعالیٰ سے دلی دعا ہے کہ وہ مجھے بھی اور آپ کو بھی آخرت کے بارے میں حقیقی یقین عطا فرمائے, اور اپنی اصل زندگی کی تیاری کے لیے جو بھی مہلت عمر باقی ہے اس کو اسی میں لگانے اور کپانے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.